الشيطان الرجيم. أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. اور اگر وہ دور نے اپنی قسم قسم اہد کرنے کے لیے بعد اور عیب لگا دی تمہارے دین میں تو لڑو کفر کے سرداروں سے بے شک ان کی قسمیں کچھ نہیں تاکہ وہ بات آ کیا نہیں لڑتے ایسے لوگوں سے جو توڑیں اپنی قسمیں اور فکر میں رہیں کہ رسول کو نکال دیں اور انہوں نے پہلے چھیڑ کی تم سے کیا تم ان سے ڈرتے ہو سو اللہ کا ڈر چاہیے تم کو زیادہ اگر تم ایمان رکھتے ہو لڑو ان سے تو عذاب دے اللہ ان کو تمہارے ہاتھوں اور رسوا کرے اور تم کو ان پر غالب کرے اور ٹھنڈے کرے دل مسلمان لوگوں کے اور نکالے ان کے دل کی جلن اور اللہ توبہ نصیب کرے گا جس کو چاہے گا اور اللہ سب کچھ جاننے والا حکمت والا ہے. کیا تم یہ گمان کرتے ہو کہ چھوٹ جاؤ گے اور حالانکہ ابھی معلوم نہیں کیا اللہ نے تم میں سے ان لوگوں کو جنہوں نے جہاد کیا ہے اور نہیں پکڑا انہوں نے سوا اللہ کے اور اس کے رسول کے اور مسلمانوں کے کسی کو بھیدی اور اللہ کو خبر ہے جو تم کر رہے ہو. خلاصہ تفسیر. اور اگر وہ لوگ عہد کرنے کے بعد اپنی قسموں عہدوں کو توڑ ڈالیں جیسا کہ ان کی حالت سے غالب ہے اور عہد توڑ کر ایمان بھی نہ لائیں بلکہ اپنے کفر پر قائم رہیں جس کا ایک اثر یہ ہے کہ تمہارے دین اسلام پر طعن و اعتراض کرے تو اس حالت میں تم لوگ اس قصد سے کہ یہ اپنے کفر سے باز آ جائیں ان پیشہ وارانہ کفر سے خوب لڑو کیونکہ اس صورت میں ان کی قسمیں باقی نہیں رہیں. یہاں تک قبل نقض پیشن گوئی ہو چکی آگے اب وقوع نقض کے قتال کی ترغیب ہے کہ تم ایسے لوگوں سے کیوں نہیں لڑتے جنہوں نے اپنی قسموں کو توڑ ڈالا اور بنی بکر کے مقابلے خزاں کی مدد کی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جلا وطن کر دینے کی تجویز کی اور انہوں نے تم سے خود پہلے چھیڑ نکالی کہ تمہاری طرف سے وفائے عہد میں کوئی کمی نہیں ہوئی انہوں نے بیٹھے بٹھائے خود ایک شوشہ چھوڑا. بس ایسے لوگوں سے کیوں نہ لڑو کیا ان سے لڑنے میں ڈرتے ہو کہ ان کے پاس جمعیت زیادہ ہے سو اگر یہ بات ہے تو ہرگز ان سے مت ڈرو کیونکہ اللہ تعالیٰ اس بات کے اللہ تعالیٰ اس بات کے زیادہ مستحق ہے کہ تم ان سے ڈرو اگر تم ایمان رکھتے ہو اور ان سے ڈرنے کا یہ مقتضا ہے کہ ان کے حکم کے خلاف مت کرو اور وہ حکم دیتے ہیں قتال کا بس ان سے لڑو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ ان کو تمہارے ہاتھوں سزا دے گا اور ان کو ذلیل و خوار کرے گا اور تم کو ان پر غالب کرے گا اور ان کی تعذیب اور بھاری نفرت سے بہت سے ایسے مسلمانوں کے قلوب کو شفا دے گا اور ان کے قلوب کے غیظ و غضب دور کر دے گا جو خود تا مقابلے کی نہیں رکھتے اور ان کی حرکات کو دیکھ کر دل ہی دل میں گھٹتے ہیں اور انہی کفار میں سے جن پر توجہ و فضل کرنا منظور ہوگا اللہ تعالیٰ توجہ بھی فرمائے گا یعنی مسلمان ہونے کی توفیق دے گا. چنانچہ فتح مکہ میں بعض لڑے اور ذلیل و مقدول ہوئے اور بعض مسلمان ہو گئے اور اللہ تعالیٰ بڑے علم والے بڑی حکمت والے ہیں کہ علم سے ہر ایک کا انجام کہ اسلام ہے یا کفر جانتے ہیں اور یہ اپنی حکمت سے احکام مناسبہ مقرر فرماتے ہیں. اور تم جو لڑنے سے جو جی چراتے ہو گو بازے ہی صحیح تو کیا تم یہ خیال کرتے ہو کہ تم یوں ہی اسی حالت پر چھوڑ دیے جاؤ گے حالانکہ ہنوز اللہ تعالیٰ نے ظاہری طور پر ان لوگوں کو تو دیکھا ہی نہیں جنہوں نے تم میں سے ایسے موقع پر جہاد کیا ہو اور اللہ و رسول اور مؤمنین کے سوا کسی کو خصوصیت کا دوست نہ بنایا ہو جس کے ظاہر ہونے کا اچھا ذریعہ ایسے موقع کا جہاد ہے جہاں مقابلہ عزیز و اقارب جو ہو کہ پورا امتحان ہو جاتا ہے کہ کون اللہ کو چاہتا ہے اور کون برادری کو اور اللہ تعالیٰ کو سب خبر ہے تمہارے سب کاموں کی. اگر جہاد میں چستی کرو گے یا سستی کرو گے اسی کے موافق تم کو جزا دے گا. معارف و مسائل. قریش مکہ جن سے سن 6 ہجری میں بمقام حدیبیہ ایک معاہدہ التواء جنگ کا ہوا تھا ان کے متعلق سورۃ توبہ کی ابتدائی آیتوں میں بطور پیشن گوئی کے یہ اطلاع دی گئی تھی کہ یہ لوگ اپنے معاہدے پر قائم نہ رہیں گے جس کا ذکر سورۃ توبہ کی 7ویں آیت میں کیف یکون للمشرکین عہد کے الفاظ میں گزر چکا ہے اور پھر 8ویں 9ویں 10ویں آیتوں میں ان کی عہد شکنی کے اسباب کا بیان ہوا. 11ویں آیت میں اس کا بیان آیا کہ عہد شکنی کے جرم عظیم کے بعد بھی اگر یہ لوگ مسلمان ہو جائیں اور اپنے اسلام کا اظہار نماز روزے کے ذریعے کرنے لگیں تو پھر مسلمانوں پر لازم ہے کہ ان کے پچھلے جرائم کا کوئی اثر اپنے معاملات میں باقی نہ رکھیں بلکہ ان کو اپنا دینی بھائی سمجھیں اور برادرانہ معاملات کریں. مذکورہ 12ویں آیت میں اس کا بیان ہے کہ پیشن گوئی کے مطابق جب یہ لوگ عہد شکنی کر ہی ڈالیں تو پھر ان کے ساتھ مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے. اس میں ارشاد فرمایا وَإِنَّكَ تُوْقُ أَيْمَانَهُمْ مِنْ بَعْدِ عَهَدِهِمْ وَطَعَنُوا فِي دِينِكُمْ فَقَاتِلُوا أَئِمَّةَ الْكُفْرِ
یعنی اگر یہ لوگ اپنے معاہدے اور قسموں کو توڑ ڈالیں اور مسلمان بھی نہ ہوں بلکہ بدستور تمہارے دین اسلام پر طعن و تشنیع کرتے رہیں تو ان کفر کے پیشواؤں کے ساتھ جنگ کرو. یہاں یہ بات قابل غور ہے کہ تقاضائے مقام اس جگہ بظاہر یہ تھا کہ فقاتلوہم فرمایا جاتا یعنی ان لوگوں سے قتال کرو. قرآن کریم نے اس جگہ مختصر ضمیر استعمال کرنے کے بجائے فقاتلوا ائمت کفر فرمایا. امام کی جمع ہے, معنی یہ ہے کہ یہ لوگ اپنی عہد شکنی کی وجہ سے کفر کے امام اور قائد ہو کر اس کے مستحق ہو گئے کہ ان سے جنگ کی جائے. اس میں حکم قتال کی قلت اور وجہ کا بہم بھی بیان ہو گیا. اور بعض حضرات مفسرین نے فرمایا کہ یہاں ائمت الکفر سے مراد قریش مکہ کے وہ سردار ہیں جو لوگوں کو مسلمانوں کے خلاف ابھارنے اور جنگی تیاریوں میں لگے رہتے تھے. ان سے جنگ کرنے کی خصوصیت کے ساتھ اس کا ذکر فرمایا کہ اہل مکہ کی اصل طاقت کا سرچشمہ یہی لوگ تھے. اس کے علاوہ مسلمانوں کی قریبی رشتے داری بھی انہی لوگوں سے تھی, جس کی وجہ سے اس کا خطرہ ہو سکتا تھا کہ ان کے معاملے میں کوئی رعایت برتی جائے. دارالاسلام میں غیر مسلم زمینوں کو اسلام پر علمی تنقید کی تو اجازت ہے مگر طعن و تشنیع کی نہیں. طعنوا فی دینکم کے لفظ سے بعض حضرات نے اس پر استدلال کیا ہے کہ مسلمانوں کے دین پر طعن و تشنیع کرنا عہد شکنی کرنے میں داخل ہے. جو شخص اسلام اور شریعت اسلام پر طعنہ زنی کرے وہ مسلمانوں کا معاہد نہیں رہ سکتا, مگر بہ اتفاق فقہا اس سے مراد وہ طعن و تشنیع ہے جو اسلام اور مسلمانوں کی اہانت اور تحقیر کے طور پر اعلان کی جائے. احکام و مسائل کی تحقیق میں کوئی علمی تنقید کرنا اس سے مستثنا ہے اور لوگ اس کو طعن و تشنیع کہتے بھی نہیں. اس لیے دارالاسلام کے غیر مسلم باشندوں کو علمی تنقید کی تو اجازت دی جا سکتی ہے مگر اسلام پر طعنہ زنی اور تحقیر و توہین کی اجازت نہیں دی جا سکتی. اسی آیت میں فرمایا انہم لا ایمان لہم, یعنی یہ لوگ ایسے ہیں کہ ان کی قسم کوئی قابل اعتبار قسم نہیں, کیونکہ یہ لوگ قسم توڑنے اور عہد شکنی کرنے کے عادی ہیں. اور اس جمع کے یہ معنی بھی سکتے ہیں کہ جب انہوں نے اپنی قسم توڑ دی تو اب مسلمانوں پر بھی ان کی قسم اور عہد کی کوئی ذمہ داری نہیں رہی. آخر آیت میں ہے لعلہم ینتہون تاکہ وہ بات آ جائیں. اس آخری جملے میں بتلا دیا کہ مسلمانوں کی جنگ و جہاد کا مقصد عام دنیا کے لوگوں کی طرح دشمن کو ستانا اور جوش انتقام کو فرو کرنا یا عام بادشاہوں کی طرح ملک گیری نہ ہونا چاہیے, بلکہ ان کی جنگ کا مقصد دشمنوں کی خیر خواہی اور ہمدردی اور یہ جذبہ ہونا چاہیے کہ وہ لوگ اپنی غلط روش سے باز آ جائیں. اس کے بعد 13ویں آیت میں مسلمانوں کو جہاد و قتال کی ترغیب کے لیے فرمایا کہ تم ایسی قوم کے ساتھ جنگ کے لیے کیوں تیار نہ ہوگے جس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نکالنے کا منصوبہ بنایا. مراد سے یہود مدینہ ہے, یعنی جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مدینہ سے نکالنے کا منصوبہ بنایا تھا اور کہا تھا لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزُّ مِنْهَا الْأَذَلَّ, یعنی ایسا ضرور ہوگا کہ عزت و قوت والا کمزور ذلیل کو مدینہ سے نکال دے گا. ان کے نزدیک عزت والے وہ لوگ تھے اور مسلمانوں کو کمزور و ذلیل سمجھتے تھے, جس کے جواب میں حق تعالیٰ نے ان کے ہی قول کو اس طرح پورا کر دکھایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے ان کو مدینہ سے نکال کر یہ ثابت کر دیا کہ عزت والے مسلمان ہی ہیں اور کمزور ذلیل یہود تھے. دوسری وجہ ان سے جنگ کرنے کی یہ ارشاد فرمائی وَهُمْ بَدَؤُوكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ, یعنی جنگ و قتال کی پہل انہی لوگوں کی طرف سے ہوئی, اب تو صرف مدافعانہ کارروائی ہے جو ہر فطرت سلیمہ کا تقاضا ہے. پھر مسلمانوں کے دلوں سے ان لوگوں کا روب دور کرنے کے لیے فرمایا اتخشونہم فاللہ احق ان تخشو, یعنی کیا تم لوگ ان سے خوف کھاتے ہو, حالانکہ خوف اور ڈرنا صرف اللہ تعالیٰ سے چاہیے جس کے عذاب کو کوئی طاقت تلا نہیں سکتی. آخر میں ان کنتم مؤمنین فرما کر بتلا دیا کہ غیر اللہ سے ایسا خوف کھانا جو احکام شرعیہ کی ادائیگی میں حاصل ہو سکے کسی مومن مسلمان کا کام نہیں. 14ویں اور 15ویں آیت میں بھی مسلمانوں کو جنگ و جہاد کی ترغیب ایک دوسرے عنوان سے دی گئی ہے جس میں چند چیزیں بتلائی گئیں. اول یہ کہ اگر تم ان سے جنگ کے لیے تیار ہو گئے تو اللہ تعالیٰ کی مدد تمہارے شامل حال ہوگی, اور یہ قوم اپنے اعمال بد کی وجہ سے اللہ کے عذاب کی مستحق تو ہو ہی چکی ہے مگر ان پر اللہ کا عذاب پچھلی قوموں کی طرح آسمان یا زمین سے نہیں آئے گا بلکہ یعذبہم اللہ بأیدیکم, یعنی ان کو اللہ تعالیٰ تمہارے ہاتھوں سے عذاب دیں گے. دوسرے یہ کہ اس جنگ کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے دلوں کو اس رنج و غم سے شفا عطا فرمائیں گے جو کفار کی طرف سے ان کو مسلسل پہنچتا رہا ہے. تیسرے یہ کہ ان کی غداری اور عہد شکنی کے سبب جو ہے غضب مسلمانوں کے دلوں میں پیدا ہوا تھا, انہی کے ہاتھوں ان کو عذاب دے کر ان کے غیظ کو دور فرما دیں گے. پچھلی آیت میں لعلہم ینتہون فرما کر مسلمانوں کو اس کی ہدایت کی گئی تھی کہ وہ کسی قوم سے اپنا غصہ اتارنے کے لیے نہ لڑیں بلکہ ان کی ہدایت کو مقصد بنائیں. اس آیت میں یہ بتا دیا کہ جب وہ اپنی نیت کو اللہ کے لیے صاف کر لیں اور محض اللہ کے لیے لڑیں تو پھر اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ایسی صورتیں بھی پیدا فرما دیں گے کہ ان کے غم و غصے کا انتقام بھی خود بخود ہو جائے. چوتھی چیز یہ ارشاد فرمائی ویتوب اللہ علی من یشاء, یعنی ان میں سے جس کے متعلق اللہ تعالیٰ کو منظور ہوگا اس کی توبہ قبول فرمائیں گے فرما لیں گے. اسے معلوم ہوا کہ اس جہاد کا ایک فائدہ یہ بھی ہوگا کہ دشمن کی جماعت میں سے بہت سے لوگوں کو اسلام کی توفیق ہو جائے گی, وہ مسلمان ہو جائیں گے. چنانچہ فتح مکہ میں بہت سے سرکش ذلیل و خوار ہوئے اور بہت سے لوگ مشرف و اسلام ہو گئے. ان آیات میں ان حالات واقعات کی خبر بطور پیشگوئی کی دی گئی ہے. تاریخ شاہد ہے کہ وہ سب ایک ایک کر کے اسی طرح مشاہدے میں آئے جس طرح قرآن حکیم نے خبر دی تھی. اس لیے یہ آیات بہت سے معجزات پر مشتمل ہیں. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله
ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. مشرکان نہیں کہ آباد کریں اللہ کی مسجدیں اور تسلیم کر رہے ہوں اپنے اوپر کفر کو، وہ لوگ خراب گئے، ان کے عمل اور آگ میں رہیں گے وہ ہمیشہ. وہی آباد کرتا ہے مسجدیں اللہ کی جو یقین لایا اللہ پر اور آخرت کے دن پر، اور قائم کیا نماز کو اور دیتا رہا زکات، اور نہ ڈرا سوائے اللہ کے کسی سے، سو امیدوار ہیں وہ لوگ کہ ہوئے ہدایت والوں میں. خلاصہ تفسیر: مشرکین کی یہ لیاقت ہی نہیں کہ وہ اللہ کی مسجدوں کو جن میں مسجد حرام بھی آ گئی آباد کریں، جس حالت میں وہ خود اپنے کفر کی باتوں کا اقرار کر رہے ہیں. چنانچہ وہ خود اپنا مشرب بتلانے کے وقت ایسے عقائد کا اقرار کرتے تھے جو واقعی میں کفر ہیں. مطلب یہ کہ عمارت مسجد گو عمل محمود ہے، لیکن باوجود شرک کے اس کے منافی ہے، اس عمل کی اہلیت ہی مفقود ہے، اور اس لیے وہ محض غیر معتد بھی ہے. پھر فخر کی کیا گنجائش ہے؟ ان لوگوں کے جو مشرک ہیں سب اعمال نیک مثل عمارت مسجد وغیرہ اکارت اور ضائع ہیں، بوجہ اس کے کہ ان کی قبولیت کی شرط نہیں پائی جاتی، اور ضائع عمل پر فخر کیا. اور دوزخ میں وہ لوگ ہمیشہ رہیں گے، کیونکہ وہ عمل جو کہ اسباب نجات سے ہے وہ تو ضائع ہی ہو گیا تھا. ہاں، اللہ کی مسجدوں کو آباد کرنا ان لوگوں کا کام ہے، یعنی علی وجہ الکمال ان سے مقبول ہوتا ہے جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر دل سے ایمان لائیں اور جوارے سے اس کا اظہار بھی کریں. مثلا اس طرح کہ نماز کی پابندی کریں اور زکات دیں اور اللہ پر ایسا توکل رکھتے ہوں کہ وجود اللہ کے کسی سے نہ ڈریں. سو ایسے لوگوں کی نسبت توقع یعنی وعدہ ہے کہ اپنے مقصود یعنی جنت و نجات تک پہنچ جائیں گے، کیونکہ ان کے اعمال بوجہ ایمان کے مقبول ہوں گے، اس لیے آخرت میں نفع ہوگا. اور مشرکین اس شرط سے محروم ہیں اور عمل بے ثمر پر فخر لا حاصل. معارف و مسائل: پچھلی آیات میں مشرکین مکہ کی کجروی، عہد شکنی اور اپنے دین باطل کے لیے ہر طرح کی کوشش کا، اور اس کے مقابلے پر مسلمانوں کے جہاد کی ترغیب کا بیان آیا تھا. آیات مذکورہ میں مسلمانوں کو جہاد کی تاکید کے ساتھ یہ بتلایا گیا ہے کہ جنگ و جہاد ہی وہ چیز ہے جس میں مسلمان کا امتحان ہوتا ہے. مخلص مسلمان اور منافق یا ضعیف الایمان کا امتحان ہوتا ہے، اور یہ امتحان ضروری ہے. 16 آیت میں ارشاد فرمایا کہ کیا تم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ تم صرف کلمہ اسلام زبان سے کہہ لینے اور اسلام کا دعویٰ کر لینے پر آزاد چھوڑ دیے جاؤ گے؟ جب تک اللہ تعالیٰ ظاہری طور پر بھی ان سچے اور پکے مسلمانوں کو نہ دیکھ لیں جو تم میں سے جہاد کرنے والے ہیں، اور جو اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے سوا کسی کو اپنا رازدار دوست نہیں بناتے. اسی آیت میں ان عام لوگوں کو خطاب ہے جو مسلمان سمجھے جاتے تھے، اگرچہ ان میں سے بعض منافق بھی تھے اور بعض وہی ایمان اور مذبذب تھے. ایسے ہی لوگوں کا یہ حال تھا کہ اپنے غیر مسلم دوستوں کو مسلمانوں کے راز اور اسرار پر مطلع کر دیا کرتے تھے. اس لیے اس آیت میں مخلص مسلمانوں کی دو علامات بتلا دی گئیں. مخلص مسلمان کی دو علامتیں: اول یہ کہ اللہ کے واسطے کفار سے جہاد کریں، دوسرے یہ کہ کسی غیر مسلم کو اپنا رازدار دوست نہ بنائیں. آخر آیت میں فرمایا واللہ خبیر بما تعملون، یعنی تم جو کچھ کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہیں، ان کے آگے کسی کا حیلہ و تاویل نہیں چل سکتی. یہی مضمون قرآن مجید کی دوسری آیت میں الفاظ کے ساتھ آیا ہے: احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، یعنی کیا لوگوں نے یوں سمجھ رکھا ہے کہ وہ صرف زبانی اپنے آپ کو کہنے پر آزاد چھوڑ دیے جائیں گے اور ان کا کوئی امتحان نہ لیا جائے گا؟ کسی غیر مسلم کو ہمراز دوست بنا درست نہیں. آیت مذکورہ میں جو لفظ ولیجا آیا ہے اس کے معنی دخیل اور بہری کے ہیں، اور ایک دوسری آیت میں اس معنی کے لیے لفظ بطانہ استعمال کیا گیا ہے. بطانہ کے اصلی معنی اس کپڑے کے ہیں جو دوسرے کپڑوں کے نیچے بطن اور بدن کے ساتھ متصل ہو. مراد اس سے ایسا آدمی ہے جو اندر کے رازوں سے واقف ہو. اس آیت کے الفاظ یہ ہیں: یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونکم لا یألونکم خبالا، ایمان والو اپنے مسلمانوں کے سوا کسی کو ہمراد اور بھیدی دوست نہ بناؤ، وہ تمہیں دھوکہ دے کر برباد کرنے میں کوئی کسر نہ رکھیں گے. اس کے بعد 17 اور 18 آیتوں میں مسجد حرام اور دوسری مساجد کو عبادات باطلہ سے پاک کرنے اور صحیح و مقبول طریقے پر عبادت کرنے کی ہدایات ہیں. اور تفصیل اس کی یہ ہے کہ فتح مکہ کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت اللہ اور مسجد حرام سے ان تمام بتوں کو نکال ڈالا جن کی مشرکین عبادت کیا کرتے تھے. اس طرح حسی طور پر تو مسجد حرام بتوں سے پاک ہو گئی، لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قدیم دشمنوں پر غالب آنے کے بعد سب کو معافی اور امان دے دیا تھا، اور وہ مشرکین اب بھی بیت اللہ اور حرم محترم میں عبادت و طواف وغیرہ اپنے باطل طریقوں پر کیا کرتے تھے. اب ضرورت اس بات کی تھی جس طرح مسجد حرام کو بتوں سے پاک کر دیا گیا، اسی طرح بت پرستی اور اس کے تمام باطل طریقوں سے بھی اس مقدس زمین کو پاک کیا جائے. اور اس سے پاک کرنے کی ظاہری صورت یہی تھی کہ مشرکین کا داخلہ مسجد حرام میں ممنوع قرار دے دیا جائے، لیکن یہ اس دیے ہوئے امان کے خلاف ہوتا، اور معاہدے کی پابندی اسلام میں ان شخصیوں سے مقدم اور اہم تھی. اس لیے فوری طور پر ایسے احکام نہیں دیے گئے، بلکہ فتح مکہ کے اگلے ہی سال میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اور علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہ کے ذریعے منا اور عرفات کے عام اجتماع میں یہ اعلان کرا دیا کہ آئندہ کوئی مشرکانہ طرز کی عبادت اور حج و طواف وغیرہ حرم میں نہ ہو سکے. اور جاہلیت میں جو ننگے ہو کر طواف کرنے کی رسمیں بد چل پڑی تھی، آئندہ اس حرکت کی اجازت نہ دی جائے گی. چنانچہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے منا کے اجتماع عام میں اس کا اعلان کر دیا کہ لا یحجن بعد العام مشرکون ولا یطوفن بالبیت عریان، یعنی اس سال بعد کوئی مشرک حج نہ کر سکے گا اور کوئی ننگا آدمی بیت اللہ کا طواف نہ کر سکے گا. لا یحجن بعد العام مشرک ولا یطوفن بالبیت عریان،
یعنی اس سال کے بعد کوئی مشرک حج نہ کر سکے گا اور کوئی ننگا آدمی بیت اللہ کا طواف نہ کر سکے گا اور یہ سال بھر کی مہلت اس لیے دی گئی کہ ان میں بہت سے وہ لوگ بھی تھے جن کے ساتھ مسلمانوں کا معاہدہ تھا اور وہ ابھی تک معاہدے پر قائم تھے میعاد معاہدہ پورا ہونے سے پہلے ان کو کسی نئے قانون کا پابند کرنا اسلامی رواداری کے خلاف تھا اس لیے ایک سال پہلے سے یہ اعلان جاری کر دیا گیا کہ حرم محترم کو مشرکانہ عبادات اور رسوم سے پاک کرنا طے کر دیا گیا ہے کیونکہ اس قسم کی عبادت در حقیقت عبادت اور مسجد کی آبادی نہیں بلکہ ویرانی ہے یہ مشرکین مکہ اپنی مشرکانہ رسوم کو عبادت اور مسجد حرام کی عمارت و آبادی کا نام دیتے اور اس پر فخر کیا کرتے تھے کہ ہم بیت اللہ اور مسجد حرام کے متولی اور اس کی عمارت کے ذمہ دار ہیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عباس رضی اللہ عنہ جب اسلام لانے سے پہلے غزوہ بدر میں گرفتار ہوئے اور مسلمانوں نے ان کو کفر و شرک پر قائم رہنے سے عار دلائی تو انہوں نے جواب دیا کہ تم لوگ صرف ہماری برائیاں یاد رکھتے ہو اور بھلائیوں کا ذکر نہیں کرتے کیا تمہیں معلوم نہیں کہ ہم بیت اللہ اور مسجد حرام کو آباد رکھنے اور اس کا انتظام کرنے اور حجاج کو پانی اور پلانے وغیرہ کی خدمات کے متولی بھی ہیں اس پر قرآن کریم کی آیت نازل ہوئی ما کان للمشرکین ان یعمروا مسجد اللہ یعنی مشرکین کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ اللہ کی مساجد کی تعمیر کریں کیونکہ مسجد صرف وہی جگہ ہے جو ایک اللہ وحدہ کی عبادت کے لیے بنائی گئی ہے شرک و کفر اس کی ضد ہے وہ عمارت مسجد کے ساتھ جمع نہیں ہو سکتی عمارت مسجد کا لفظ جو اس آیت میں آیا ہے کوئی کئی معنی میں استعمال کیا جاتا ہے ایک ظاہری در و دیوار کی تعمیر دوسرے مسجد کی حفاظت اور صفائی اور ضروریات کا انتظام تیسرے عبادت کے لیے مسجد میں حاضر ہونا عمرہ کو عمرہ اسی مناسبت سے کہا جاتا ہے کہ اس میں بیت اللہ کی زیارت اور عبادت کے لیے حاضری ہوتی ہے مشرکین مکہ تینوں کے اعتبار سے اپنے آپ کو معمار بیت اللہ اور عمارت مسجد حرام کا ذمہ دار سمجھتے اور اس پر فخر کیا کرتے ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے واضح فرما دیا کہ مشرکین کو اللہ کی مساجد کی عمارت کا کوئی حق نہیں بلکہ وہ خود اپنے کفر و شرک کے گواہ ہیں ان لوگوں کے اعمال حق اور ضائع ہو گئے اور وہ ہمیشہ جہنم کی آگ میں رہیں گے خود اپنے کفر و شرک کی گواہی کا مطلب یا تو یہ ہے کہ اپنے مشرکانہ افعال و اعمال کے سبب گویا خود اپنے کفر و شرک کی گواہی دے رہے ہیں اور یا یہ کہ عادتاً جب کسی نصرانی یا یہودی سے پوچھا جائے کہ تم کون ہو تو وہ اپنے آپ کو نصرانی یا یہودی کہتا ہے اسی طرح مجوس اور بت پرست اپنے کافرانہ ناموں ہی سے اپنا تعارف کراتے ہیں یہی ان کے کفر و شرک کا اعتراف اور شہادت ہے اس آیت میں عمارت مسجد کا منفی پہلو بیان کیا گیا تھا کہ مشرکین اس کے اہل نہیں ہیں دوسری آیت میں عمارت مسجد کا مثبت پہلو اس طرح ارشاد فرمایا انما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين یعنی مسجدوں کو آباد کرنا انہی لوگوں کا کام ہے جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان لاویں اور نماز کی پابندی کریں اور زکات دیں اور بجز اللہ تعالیٰ کے کسی سے نہ ڈریں سو ایسے لوگوں کے متعلق توقع ہے کہ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوں گے مطلب یہ ہے کہ مساجد کی اصلی عمارت صرف وہی لوگ کر سکتے ہیں جو عقیدہ اور عمل کے اعتبار سے احکام الہی کے پابند ہوں اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتے ہوں اور نماز زکات کے پابند ہوں اور اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرتے ہوں اس جگہ صرف اللہ تعالیٰ اور روز آخرت پر ایمان کا ذکر کیا گیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کا ذکر کرنے کے لیے اس لیے ضرورت نہ سمجھی گئی کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کی کوئی صورت بجز اس کے ہو ہی نہیں سکتی کہ رسول پر ایمان لائے اس کے ذریعے وہ احکام اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے ان کو دل سے قبول کرے اس لیے ایمان باللہ میں ایمان بالرسول فطری طور پر داخل ہے یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے پوچھا کہ تم جانتے ہو کہ اللہ پر ایمان کیا چیز ہے صحابہ نے عرض کیا کہ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی زیادہ جانتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ پر ایمان یہ ہے کہ آدمی دل سے اس کی شہادت دے کہ اللہ کے سوا کوئی قابل عبادت نہیں اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اس حدیث نے بتلا دیا کہ رسول پر ایمان لانا اللہ پر ایمان لانے میں داخل اور شامل ہے اور یہ جو ارشاد فرمایا کہ اللہ کی سوا کسی سے نہ ڈرے جس کے معنی یہ ہے کہ دین کے معاملے میں کسی خوف سے اللہ کے حکم کو ترک نہ کرے ورنہ خوف کی چیزوں سے ڈرنا اور دہشت کھانا تو تقاضائے عقل و فطرت ہے درندے اور زہریلے جانوروں سے چور ڈاکو سے طبعی طور پر ڈرنا اس کے خلاف نہیں یہی وجہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جب جادوگروں نے رسیوں کے سام بنا کر دکھلائے تو وہ ڈر گئے فأوجس فی نفسہ خیفۃ موسیٰ اس لیے ایزا اور نقصان پہنچانے والوں سے طبعی خوف نہ حکم قرآنی کے خلاف ہے نہ رسالت اور ولایت کے ہاں اس خوف سے مغلوب ہو کر اللہ تعالیٰ کے احکام میں خلل ڈالنا یا ان کو ترک کر دینا یہ مومن کی شان نہیں یہی اس جگہ مراد ہے بعد مسائل متعلق آیت اور عمارت مسجد کے جس کے متعلق عنایتوں میں یہ ذکر ہے کہ مشرک کافر نہیں کر سکتے بلکہ وہ صرف نیک والے مسلمان ہی کا کام ہے اس سے مراد مساجد کی تولیت اور انتظامی ذمہ داری ہے جس کا حاصل یہ ہے کہ کسی کافر کو کسی اسلامی وقف کا متولی اور منتظم بنانا جائز نہیں باقی رہا ظاہری در و دیوار وغیرہ کی تعمیر سو اس میں کسی غیر مسلم سے بھی کام لیا جائے تو مضائقہ نہیں اسی طرح اگر کوئی غیر مسلم ثواب سمجھ کر مسجد بنا دے یا مسجد بنانے کے لیے مسلمانوں کو چندہ دے دے تو اس کا قبول کر لینا بھی اس شرط سے جائز ہے کہ اس سے کسی دینی یا دنیاوی نقصان یا الزام کا یا آئندہ اس پر قبضہ کر لینے کا یا احسان جتلانے کا خطرہ نہ ہو اور اس آیت میں جو یہ ارشاد فرمایا کہ مساجد کی تعمیر اور آبادی صرف ایک مسلمان ہی کا انتظام کا مسلمان ہی کا کام ہے اس سے یہ بھی ثابت ہوا کہ جو شخص مساجد کی حفاظت صفائی اور دوسری ضروریات کا انتظام کرتا ہے اور جو عبادت اور ذکر اللہ کے لیے یا علم دین اور قرآن پڑھنے پڑھانے کی مسجد میں آتا جاتا ہے اس کے یہ اعمال اس کے مومن کامل ہونے کی شہادت ہے امام ترمذی اور ابن ماجہ نے بتایا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نقل کیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم کسی شخص کو دیکھو کہ وہ مسجد کی حاضری کا پابند ہے تو اس کے ایمان کی شہادت دو کیونکہ اللہ تعالی نے فرمایا ہے انما یعمر مسجد اللہ من آمن باللہ
اور صحیحین کی حدیث میں ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص وہ شامت جن میں حاضر ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا ایک درجہ تیار فرما دیتے ہیں. اور حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ نے روایت کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص مسجد میں آیا وہ اللہ تعالیٰ کی زیارت کرنے والا مہمان ہے اور میزبان پر حق ہے کہ مہمان کا اکرام کرے. مفسر القرآن حضرت قاضی فنا اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ عمارت مسجد میں یہ بھی داخل ہے کہ مسجد کو ایسی چیزوں سے پاک کرے جن کے لیے مسجدیں نہیں بنائی گئیں، مثلا خرید و فروخت، دنیا کی باتیں، کسی گمشدہ چیز کی تلاش، یا دنیا کی چیزوں کا لوگوں سے سوال، یا فضول قسم کے اشعار، جھگڑا، لڑاؤ، شور و شوق وغیرہ. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.